बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल औलाद पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में दिन ब दिन जो पाकिस्तान की मुल्क की सियासी सूरत हाल है उनको ही मैं अपने चैनल पर आकर डिस्कस आपसे करता आया हूँ और अब भी करूँगा। इस चैनल को कभी भी बार गेनिंग के लिए या पर्सनल जो गेन के लिए कभी भी यूज़ ना किया है और ना ही इंशाल्लाह इसको करने देंगे। मैं चाहे दुनिया के किसी भी कोने में बैठा हूँ, चाहे दुबई बैठा हूँ, चाहे यूरोप बैठा हूँ, चाहे यूनाइटेड स्टेट हूँ, इंशाल्लाह पाकिस्तान के साथ मैं डेली बेसिस पर इनके हालात से आगाह रहता हूँ और मीडिया को बखूबी डेली बेसिस पे सुनता रहता हूँ। अब देखें, जो इमरान खान की हालिया स्टेटमेंट है पाकिस्तान आर्मी के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ कि अगला कोई अगर आर्मी चीफ़ आ गया तो मुहब्बे वतन आर्मी चीफ़ आ गया तो नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को छोड़ेगा नहीं। सबसे पहले मकबूल लीडर बिल्कुल इमरान खान इस वक्त मकबूल लीडर है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट ये दोनों टेक्निकली नॉकआउट करने की बड़ी भरपूर कोशिश कर रही है और असल में केसेस भी बना रही है, लेकिन वो केसेस इसीलिए नहीं, ज़्यादातर वो गिरफ्तार कर रही है कि अदलिया छोड़ देगी इनको, ठीक है। तो इस तरह उन्होंने बस किसी ना किसी तरह घुमा रहे हैं डिफरेंट केसेस में ताकि ये इरिटेट होता रहे कि अदालतों में पेश होकर। तो असल में इमरान खान की बात करेंगे, ये अगर असली इंकलाब लाना है ना तो ये बात आपकी ठीक है कि फ़ौज के ख़िलाफ़ जो है ना एक बहुत बड़ी तहरीक का आगाज़ करना पड़ेगा, क्योंकि 75 सालों से गैर एलानिया तौर पर पाकिस्तानी फ़ौज बादशाह है मुल्क की, और पाकिस्तानी फ़ौज अमेरिका से 75 सालों से चलती आई है और फ़ौज ही आगे हुकूमत को चलाती है, पॉलिटिकल लीडरशिप को चलाती है, वो कंट्रोल करती है सब कुछ। आर्किटेक्ट है ये। तो असली इंकलाब पाकिस्तान में तभी आएगा जब सबसे पहले जो फ़ौज है ना वो इररेलेवेंट हो जाएगी हमारे सियासी निज़ाम में, और फ़ौज के ख़िलाफ़ बहुत बड़ी तहरीक खूनी इंकलाब की ज़रूरत है। वो खूनी इंकलाब एक दिन आना ही आना है, वो चाहे इमरान खान के दौर में आ जाए या कोई नई सियासी क़ुव्वत उठ कर ऊपर वो खूनी इंकलाब ले आए। तो जब खूनी इंकलाब, जब फ़ौज जो है ना सियासत में पॉलिटिकल इंजीनियरिंग जो है वो छोड़ देगी, इसके बाद फिर ऑपरेशन होगा सियासी जमातों के ख़िलाफ़, जो सारे करप्ट लीडरान हैं, करप्ट सियासी जमातें जो लुटेरे सारे बैठे हुए हैं। पीपल्स पार्टी हो गई, नून लीग हो गई, MQM हो गई, फजलुर रहमान डीजल हो गया, वो क्या नाम है, JUI, और उधर ANP सबसे बड़ी गद्दार और करप्ट जमात है जो अवामी नेशनल पार्टी, और इस तरह बलूचिस्तान में जो सरदार हैं। तो इस तरह ये सबसे पहले जो ऊपर से ऑपरेशन शुरू होता है, जो पाकिस्तान की जो इस्टेब्लिशमेंट है, जो एजेंसीज़ हैं जो अपनी मर्ज़ी से हुकूमत है, ये मैं देखें ना सियासी बहरान अभी तक कायम है और डॉलर 225 तक और पहुंच चुका है, वो नीचे आने का नाम नहीं ले रहा। तो अब तो IMF पैकेज भी मंजूर हो गया, अब तो डॉलर को नीचे आ जाना चाहिए, इस्तेहकाम मुआशी आ जाना चाहिए था, लेकिन वो भी नहीं आ रहा। तो ये है कि ये मुल्क ही पाकिस्तानी फ़ौज और उस इस्टेब्लिशमेंट और एजेंसीज़ के लिए हैं, ना कि पाकिस्तानी फ़ौज और एजेंसीज़ मुल्क के लिए हैं। तो देखें, ये कश्मीर क्या, अफ़गानिस्तान क्या, ये अफ़गानिस्तान को आज तक अपना दोस्त नहीं बना सके, ये अफ़गान तालिबान को उनके साथ कोई डिप्लोमेटिक डील नहीं बना सके आप। तो ये दोनों तरफ चलते हैं कि दोनों तरफ क्या, अब तो अफ़गान तालिबान के ख़िलाफ़ हो चुके हैं, तो उनको तस्लीम भी नहीं अभी तक किया। तो ये पॉलिसी चेंज हुई है, ये जैसे ही रजीम चेंज हुआ है पॉलिसी, अमेरिका ने कहा है कि अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ हो जाओ, इंडिया के साथ सेटिंग करो, LOC सीज़ फायर करो, कश्मीर को भूल जाओ, उधर तुम इधर हम, ये सारा वहीं हो रहा है। ट्रेड भी शुरू करो, इसराइल को तस्लीम करो। तो ये सारी फ़ौज को ही आर्डर मिल रहा है और फ़ौज ही सब कुछ कर रही, खटपुतली। ये सब हमारे जो तमाम मसाइल की जड़ है ना, जो फ़ौज है, फ़ौज को चाहिए कि अमेरिका की ग़ुलामी से निकले और सबसे पहले हमला जो है ना पूरी अवाम निकल आए, 23 करोड़ पूरी अवाम नौजवान निकल आए, GHQ पर हमला करें, दूसरा आप पारा पे हमला करें, एट अ टाइम GHQ और आप पारा पे हमला करें। और इसके लिए चाहे मुझे गिरफ्तार ये कर लें, इंटरपोल के ज़रिए जिस तरीके से भी गिरफ्तार करना चाहें कर लें,
یہ انقلاب آگے رہے گا، اور سب سے بڑے غدار یہ نواز شریف، زرداری اور جتنی بھی یہ ان تمام کا خون ان کی گردنیں کاٹ کر صرف جتنے بھی یہ ایم پی ہیں، یہ سیاسی جماعتوں کے، ان کے جتنے وڈیرے ہیں ان کا خون بہا کر یہ دریائے سندھ میں پھینکا جائے گا، اور جتنے بھی جرنیل اور کرپٹ جج ہیں، جسٹس ہیں سپریم کورٹ، ہائی کورٹ کے، اور جتنے بھی حاضر سروس جرنیل ہیں، ان سب کو قلم کر کے سارے ان کے اندر پھینکنا پڑے گا، دریائے سندھ کے دریائے پانی میں جو ہے نا بہایا جائے گا، تب انقلاب اور پاکستان کی جو ہے نا سنی جائے گی، اور پاکستان کی ٹریڈ بند کر دی جائے، پاکستان کی امپورٹ ایکسپورٹ پوری دنیا کے ساتھ بند کر دی جائے۔ کیونکہ جب ہم یہ سب انقلاب آئے گا کہ امریکہ راضی نہیں ہوگا، امریکہ جو ہے ہم پر پابندیاں لگائے گا، ٹھیک ہے لگا دیں پابندیاں، ہم اپنی جی ڈی پی خود کریٹ کریں گے، اپنی معیشت جو بھی خام مال ہے، جس طرح بھی ہم اپنی مینجمنٹ جو ہے سسٹم، وہ ایک قابل لوگ اوپر آئیں گے، وہ سروائیو کریں گے۔ جیسے غریب گھر ہوتا ہے، وہ سارے کماتے ہیں، لالے پڑتے ہیں جان کو، وہ ہم اپنے ریسورسز استعمال کر کے، جیسے ایران ہے، ایران کتنی بڑی معیشت ہے، یہ 14ویں کہ 13ویں معیشت ہے دنیا کی، اور ادھر خوشحال لوگ ہیں، تیل ہے نا ان کے پاس، ہمارے پاس بھی اس سے زیادہ نیچرل ریسورسز ہیں، تیل بھی ہے ہمارے پاس، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو ہے، یہ ہم پہلے یہ سیاسی جماعتوں کو ختم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ فوج کا کردار، سیاسی کردار ختم کیا جائے۔ اور اب دیکھیں نا، 4 کروڑ لوگ سیلاب سے متاثر ہیں، تو کیا یہ ملکی سلامتی کی خطرہ نہیں ہے؟ یہ اس سے اوپر جنگ کون سی ہوتی ہے؟ جنگ یہ ہے، کیا وہ فائٹر جیٹ بمباری کرتے ہیں، ٹینک بمباری کرتے ہیں، اس کو جنگ کہتے ہیں؟ یہ جنگ ہے آپ کی، اس سے لڑو، اپنے اندرونی مسائل کے ساتھ لڑو، اندرونی مسائل، سیاسی مسائل آپ ٹھیک کرو۔ تو میں یہی کہوں گا کہ پاکستانی قوم کو کہ آپ جی ایچ کو آپ پارا پہ چڑھ دوڑیں، ٹھیک ہے۔ ہمیشہ سے ہم نے ملک کی سلامتی کو خطرے میں دیکھا ہے، کوئی خطرہ نہیں ہے، انڈیا کی کبھی ضرورت نہیں ہے کہ وہ ہمیں کبھی کچھ کر دے، وہ اندر سے ہمیں کھلاتا ہے، وہ اندر سے کھیلتا ہے، ہمارے لوگوں کو خریدتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو ہے یہ فوج کا کردار ختم ہونا چاہیے، آرمی چیف کی جو اپوائنٹمنٹ ہے وہ انسٹیٹیوشنلائز ہونی چاہیے، یعنی کہ جیسے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی آئین کے مطابق جو سینئر ترین ہوتا ہے اس کو ہی آرمی چیف بننا چاہیے، ٹھیک ہے۔ فیورٹزم اور نیپوٹزم کو خاتمہ ہونا چاہیے۔ تو عمران خان کو سویلین سپرمیسی کے لیے لڑنا چاہیے، نہ کہ یہ کہنا چاہیے کہ آرمی چیف آؤ میری مدد کرو، آرمی چیف آؤ، فوج آؤ، آپ زرداری اور نواز شریف کو الٹا لٹکا دو۔ نہیں، عمران خان کو یہ کیمپین کرنی چاہیے، جلسوں میں اسٹرانگ نیریٹو اڈاپٹ کرنا چاہیے کہ آپ سویلین سپرمیسی اور آئین کی بالادستی، قانون کی بالادستی کے لیے لڑیں۔ آپ یہ نہ کہو کہ آرمی چیف ان کو آپ کرپشن پر پکڑو، آپ یہ کہو آرمی چیف تم سائڈ پہ ہو جاؤ، تمہارا کام کیا ہے؟ فوج کون ہوتی کسی کو این آر او دینے والی؟ یا فوج آئین کے اندر رہ کر اپنا جو رول ہے، کانسٹیٹیوشنل رول ہے، اس کو پورا کرے، اور جو کرپشن کو پکڑنے والے ادارے ہیں، نیب، اینٹی کرپشن ہے، ان کو مضبوط کرے، ایف آئی آئی میں ریفارمز لے کر آئیں، آپ اداروں کو آزاد ٹرانسپیرنٹ کریں، ٹھیک ہے، نہ کہ فوج کو آپ گھسیٹیں سیاست میں۔ کب تک آپ اس طرح میچورٹی کا ثبوت دیتے رہیں گے؟ اس کو خلاف اس سے کریں گے، اس کے خلاف اس کو کریں گے۔ اب وہ وقت جو ہے نا لوگوں کی جو ہے نا وہ آنکھوں میں انتقام اور خون اترا ہوا ہے۔ اب میں کہہ رہا ہوں کہ فوج بس بچ جائے، فوج تیار کر لے۔ یہ باجوہ نے جو ہے نا پاکستانی فوج کی عزت بہت ہی پامال کر دی ہے۔ یہ باجوہ نے کشمیر کی سودا بازی کی ہے، باجوہ نے سیز فائر کی ہے، امریکی غلام ہے یہ ایک نمبر کا۔ یہ اصل میں پیٹریوٹزم سویلین پہ نہیں اٹھنا چاہیے، یہ جو ہمارے جو جرنیل ہے نا، ان پر اٹھنا چاہیے سوال، یہ ان کو سرٹیفکیٹ دینا چاہیے، سویلین اتھارٹی ان کو دے کہ یہ کیا صورتحال ہے۔ پولیسی ہمیشہ سویلین اتھارٹی کو بنانی چاہیے، لیکن سویلین اتھارٹی بھی تو ٹرانسپیرنٹ اور ایماندار ہونی چاہیے نا۔ تو نواز شریف اور زرداری پیپلز پارٹی اور انہوں کی کیا اوقات ہے؟ یہ غدار اور کرپٹ لوگ ہیں، یہ کانے ہیں، جب تک ان کو فوج کہے وہ حکومت میں رہتے ہیں، جب چاہے ان کو ٹانگ مار کے دفع کر دیے۔ کیوں نہیں بولتے؟ عمران کیوں بول رہا ہے؟ وہ کرپٹ ہیں، وہ غدار ہیں، ان کی دولت پڑی ہوئی ہے، ان کے ایسٹس جو ہے نا وہ اسٹیک پہ لگ جائیں گے۔ تو یہی چیز ہے کہ عمران اس لیے زیادہ بول رہا ہے کیونکہ اس کی دولت نہ کہیں پڑی ہے، اس کو کوئی پرسنل گینز نہیں ہے، ٹھیک ہے، وہ سسٹم کے خلاف للکار رہا ہے۔ تو ہمارا بھی پاکستان انقلابی پارٹی کا بطور میں چیئرمین کے طور پر یہی کہہ رہا ہوں
کہ ایک ٹرانسپیرنٹ آزاد سیاسی نظام کی بنیاد جب تک نہیں رکھیں گے ہم کوئی معاشی طور پر طاقت نہیں بن سکتے. ٹھیک ہے، یہ بات یہ 5ویں نسل فوج کو کب سمجھ آئے گی؟ یہ آرمی چیف کی اس کو شرم آنی چاہیے. یہ دوسری بار اس نے ایکسٹینشن لی ہے، اس نے سودے بازی کر کے ایکسٹینشن لی ہے اور اب پھر تیسری دفعہ اسے سن رہے ہیں. جان چھوڑ دو ہماری اور انسٹیٹیوشنلائز آرمی کو آئین کے اندر، آئین کی بوتل کے اندر بند کر دو، پھر ہمارے مسئلے مسائل حل ہوں گے. یہ شعور آ چکا ہے نوجوانوں کو. مجھے اجازت دیں، اللہ نگہبان.